یہ کہوں کہ 1000% ہماری تحصیل ہے تو شاید میں کم کہہ رہا ہوں آپ کو، 1000% سے بھی ابو جا رہا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور اس کی کل آپ کو شام کو خبر مل جائے گی کہ یہ کینڈیڈیٹ جو ہے حلقہ 43 کا نشیم الرحمان خان یہ کیا کہہ رہا ہے، آپ دیکھنا ان شاء اللہ ابو 1000 ان شاء اللہ تعالیٰ. جو میرے پر اعتماد کیا جن لوگوں نے، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں. میرا سب سے پہلے اپنے حلقے کے عوام، غیور عوام کو، جنہوں نے مجھ ناچیز کو، میری پارٹی کو دیکھتے ہوئے، مجھ کو دیکھتے ہوئے، میاں صاحب کے منشور کو دیکھتے ہوئے، انہوں نے جس محبت کا اظہار کیا، جس ووٹ کو دینے کا اظہار کیا، میرے پاس جواب نہیں ہے. اور میں تو بعض اوقات بڑے فکر مند رہتا ہوں کہ یا اللہ، میں 8 تاریخ کے بعد 9, 10, 11, 12 میں ان لوگوں کے ان احسانات کے بدلے کیسے چکاؤں گا. اور میں ہر دم خدا سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے اس قابل کر کہ میں اپنے بڑے سے بڑے سے لے کے، جو میرا معصوم بچہ، میری بچی ہے، میری بیٹی ہے، میری بہن ہے، میری ماں ہے، میری جو بھی ہے، میں ان کے کسی بھی امتحان میں فیل نہ ہو جاؤں. اللہ مجھے کامیاب و کامران کرے کل 8 تاریخ کو بھی، اور کل جو 8 تاریخ کے بعد، کامیابی کے بعد جو ہم پہ ایک بہت بڑا امتحان آئے گا جس میں ہم اور عوام سامنے آمنے ہوں گے، اے اللہ مجھے اس امتحان کے اندر بھی کامیاب و کامران کرنا، میری دعا ہے اللہ سے.